فبأي آلاء ربكما تكذبان. عشق زہرا پتہ نہیں عشق تو آنسو کو کہتے ہیں, آپ کیوں خامخواہ اپنی بیٹی کا نام آنسو رکھ رہے ہیں؟ صرف زہرا رکھ لو کافی ہے. ایک آدمی نے موبائل پہ دوسری شادی کی ہے, وہ نکاح نہیں ہوتا, اس کو کہو دوبارہ نکاح پڑھیں. اگر صفا مروہ دوڑتے ہوئے کچھ کھاتے ہوئے کوئی حرج نہیں. قرآن کریم کی روح سے پوتے اور پوتیوں کو دادے کی طرف سے حصہ نہیں ملتا. انگریزی قانون میں ملتا ہو لیکن شریعت میں نہیں ملتا. اگر دادا اپنی خوشی سے دینا چاہے اس کی مرضی ہے. شوہر کی جائیداد آدھی کو اپنی بیوی کے نام کروا دے, بیوی سب کو تقسیم کرے. اگر اس نے بیوی کو دیا ہے تو اس کے مرنے کے بعد اس کے سب وارثوں کو ملے گا. بہرحال موبائل سے یا کسی سے تصویریں بلا وجہ نہ بنایا کریں. ایک ہوتا ہے دین کی ضرورت ہے کہ درس ہے, کوئی چیز ہے, کعبہ شریف دکھا رہے ہیں, حج دکھا رہے ہیں, عمرہ دکھا رہے ہیں, وہ ٹھیک ہے. ایک آدمی نے کلمہ پڑھ لیا, الحمدللہ مسلمان ہو گیا, ختنہ نہیں کرایا تو کوئی بات نہیں. ایک آدمی بیمار ہے, الطاف حسین کے نام سے کینسر کا, اللہ شفا دے. پتہ نہیں کیا جو سوتا ہوں تو پتہ نہیں کیا ہوتا ہے, اللہ عالم. جوتے پہن کے نماز پڑھنا بھی ثابت ہے, سنت نہیں. سنت اور ثابت میں بڑا فرق ہے. حضور پاک نے لڑکی کندھے پہ رکھ کے بھی نماز پڑھی, ثابت ہے لیکن سنت تو نہیں ہے. تو اس لیے اگر جوتا پاک ہو نماز ہو سکتی ہے لیکن اس کو سنت تو نہ. سنت تو یہ ہے کہ ہمیشہ بغیر جوتے کے پڑھی گئی.